کتنے چنگیا اور خلوص لوگ ہیں تیرے نیک بنے درگاہ چ بیٹھے انہوں نے موجودگی چ بیٹھے مجذوب ہستی کی موجودگی چ بیٹھے ایک خدمت خلق رکھنے والی شخصیت کی موجودگی چ بیٹھے یار میرا مولا انہوں نے تفیل اور تفیل اپنے حبیب پاک دے تفیل جنازے روز پاک دے مجھ نہ چیز نہ کارا نے خوش جہ لفظ دی دعا اتنی بڑی ہستی نے موجودگی کیا میرا مولا قبول کر سا سب اپنا رحم کر چھوٹی دعا تیری ہستی سب کچھ جانتی ہے ربا نام تے نام دنیا حسن